سباق کو پاک بناؤ علی یلی کہہ کے سباق کو پاک بناؤ علی یلی کہہ کے منافقت کو مٹاؤ علی یلی کہہ کے جو چاہتی ہیں یہ مائیں کہ نیک ہو بچے تو ان کو دودھ پلاؤ علی یلی کہہ کے جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا علی کے بیٹے اگر اجازت نہیں دیں تو کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا مسجد میں ہے علی ممبر پہ ہے علی بابا گواہ دوشے پیغمبر پہ ہے